पिछले 2 घंटों से निम्रा छत पर थी। रसूल बख्श इसको कई आवाज़ें दे चुका था। अब तो मगरिब का भी वक्त हो चुका था। आखिर कौन सी पढ़ाई थी जो इस अंधेरे में हो रही थी? रसूल बख्श थोड़ा हड़बड़ा सा गया था। अपने ही ध्यान में थोड़ा गुस्सा दिखाते हुए वो छत की जानिब आया। जैसे जैसे इसके कदम सीढ़ियों की जानिब बढ़ रहे थे, दिल की धड़कनें मज़ीद तेज़ होती चली जा रही थीं। जैसे वो छत पर जाएगा तो कुछ ऐसा देख लेगा जिसके देखने की तवक्का इसे नहीं होगी। रसूल बख्श मऊफ दिमाग के साथ अपने सर पर पहनी हुई सफ़ेद रंग की पगड़ी को ठीक करता जैसे ही छत पर पहुंचा तो सामने का मंजर देखकर एक पल को इसका वजूद पूरी तरह से काम किया था। अगर वो दीवार पर हाथ ना रखता तो शायद वहीं पर अपने कदम डगमगाने की वजह से सीढ़ियों से ही गिर जाता। इसकी बेटी दूसरी जानिब रुख किए खड़ी थी। इसका मोबाइल बिल्कुल इसके सामने था। कानों में हैंड फ्री लगा रखी थी और स्क्रीन पर एक लड़का साफ दिखाई दे रहा था जो हंस हंस कर निम्रा से बात कर रहा था। निम्रा दुपट्टे से बेनियाज खड़ी थी और बार बार इंतहाई नाजेबा तरीके से बात करते हुए उस लड़के को अपना हुस्न दिखाने में मसरूफ थी। रसूल बख्श ने जब ये मंजर देखा तो गुस्से से चिल्लाया, निम्रा, ये तुम क्या कर रही हो? तुम्हें शर्म नहीं आई? जैसे ही निम्रा ने अपने अब्बा की आवाज़ सुनी तो हड़बड़ाकर फौरन पलट कर देखा। रसूल बख्श को देखकर निम्रा के तो होश फना हुए थे। अगले ही पल मोबाइल की स्क्रीन ऑफ की और फौरन दुपट्टा अपने गिर्द लपेटने लगी। रसूल बख्श के गुस्से की तो कोई इंतहा नहीं रही थी। वो उसी पल आगे बढ़ा और इसके हाथ से मोबाइल लेकर अपना पाँव मारकर 2 टुकड़े कर दिया। इसकी बेटी ने ना सिर्फ इसकी तरबियत बल्कि इसके एतमाद पर भी उंगली उठाई थी। रसूल बख्श गुस्से से आग बगोला हो चुका था। अंदर ही अंदर वो 100 टुकड़े हुआ था। रसूल बख्श ने एक जन्नाटेदार थप्पड़ निम्रा के चेहरे पर मारा। भले ही रसूल बख्श बूढ़ा हो चुका था मगर इसकी बूढ़ी हड्डियों में अभी भी इतनी जान थी कि वो अपनी बेटी को ये याद दिला सकता कि वो इसका बाप है। थप्पड़ खाकर निम्रा ज़मीन पर गिर चुकी थी। कहने लगी कि अब्बा, मेरी बात तो सुन लो, मैंने कुछ गलत नहीं किया। मगर रसूल बख्श अगले पल अपनी बेटी को घसीटते हुए सीढ़ियों से नीचे उतारने लगे और फिर लाकर सामने कोठरी में बंद कर दिया। बाहर से जैसे ही कुंडी लगाई तब तक सलमा भी नमाज पढ़कर फौरन बाहर निकल आई थी। सीने पर हाथ रखे घबराई और फौरन कहने लगी कि क्या हुआ निम्रा के अब्बा, इतने गुस्से में क्यों लग रहे हैं? क्या हुआ निम्रा को? रसूल बख्श गुस्से से सलमा पर गुस्सा दिखा रहे थे। कहने लगे कि मर चुका हूँ मैं, मौत आ गई है मेरी। तुम्हारी बेटी ने आज मार दिया है मुझे। तुम्हारी बेटी ने आज मार ही दिया है मुझे। ये अल्फाज बड़े ही खोखले और हकलाते हुए रसूल बख्श ने अदा किए थे और फिर वहीं मज़ीद बर्दाश्त ना कर सका और ज़मीन पर गिर गया। इसकी आंखों से आंसू थे। वो अपना माथा पीट कर कह रहा था कि ये सिला दिया है इस निम्रा ने मुझे और मैंने इसे अपना बेटा समझा था, बेटे की तरह पाला, इसकी हर अच्छी बुरी ख्वाहिश पूरी की और आज इसने मेरे साथ ये सब कुछ कर दिया। रसूल बख्श को तो किसी पल चैन ही नहीं आ रहा था। जबकि सलमा घबराते हुए रसूल बख्श के पास आई और आकर कहने लगी कि उठो यहाँ से, ऊपर बैठो, क्या बात हुई है? अब मुझे बताओ, मैं अभी इसे पूछती हूँ। रसूल बख्श रो रहा था। इसका सांस उखड़ने लगा था। बार बार सीने को मसल रहा था। शायद इसे दिल की तकलीफ शुरू हो चुकी थी। इसकी ये हालत देखकर सलमा परेशान हो गई। इसकी आंखों में भी आंसू आ चुके थे। रोते हुए फौरन रसूल बख्श के लिए दवा लेकर आई और इसे ज़बरदस्ती पिलाने लगी। वहीं रोते हुए इसने एक नज़र उस बंद दरवाजे पर देखा था जहाँ से मुसलसल दरवाज़ा धड़धड़ाने की आवाज़ आ रही थी। निम्रा मुसलसल दरवाज़ा धड़धड़ाते हुए कह रही थी कि निकालो मुझे इस कमरे से, मैंने कुछ गलत नहीं किया। मैं मोहब्बत करती हूँ अहमद से। मैं इसके साथ जो मर्ज़ी करूँ। आप कौन होते हैं मुझ पर पाबंदियाँ लगाने वाले? जिस तरह आप लोगों को मुझसे मोहब्बत है ठीक वैसे ही मुझे भी इससे मोहब्बत है। कुछ भी गलत नहीं किया मैंने, समझे आप? आप लोगों की पुरानी सोच है जो कभी गांव से बाहर निकल ही नहीं सकी। रसूल बख्श अपनी बेटी के ये अल्फाज सुनकर मज़ीद टूट रहा था। जबकि सलमा ने बेटी के अल्फाज सुने तो इसे डांट कर चुप करवाने लगी कि चुप कर जाओ, ये क्या बकवास किए जा रही हो। सलमा तो बगैर कुछ बोले ही सब कुछ समझ चुकी थी कि आखिर माजरा क्या है। रसूल बख्श दवा लेकर कमरे में आकर बैठ चुका था। दिल था कि काबू में ही नहीं आ रहा था। दिल इस कदर तेज़ी से धड़क रहा था कि गोया सीना चीर कर बाहर को ही आकर गिर जाएगा। इसने तो ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि इसकी निम्रा, इसकी जान इसके साथ ऐसा करेगी। अरे इसने तो अपनी बच्ची को 7 पर्दों में छुपा कर रखा था। इसने तो सोचा था कि इसकी बच्ची बड़ी ही पाक दामन और पाकबाज है, इसका मान कभी नहीं टूटेगा। दुनिया की हर आसाइश अपनी बच्ची के कदमों में लाकर रखी थी
مگر اسے کہاں خبر تھی کہ یہ 7 پردوں میں چھپ کر بھی موبائل نامی حرافات اچھی خاصی خاندانی لڑکیوں کو بھی برائی کی طرف مائل کر دیتا ہے۔ رسول بخش کو وہ وقت یاد آنے لگا جب ننھی نمرہ اس کی گود میں آئی تھی۔ رسول بخش اور سلمیٰ کی شادی کو کئی سال بیت چکے تھے، مگر اللہ تعالیٰ نے ان کو اولاد سے نہیں نوازا تھا۔ دونوں نے کئی ڈاکٹروں سے اپنا علاج کروایا۔ اگر کوئی کسی روحانی پیر بابا کا بتاتا تو اس کے پاس بھی جاتے، مگر شاید ابھی خدا تعالیٰ کے کن میں دیر تھی۔ جب کئی سالوں بعد انہیں یہ خوشی ملی کہ سلمیٰ حاملہ ہے تو ان کی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی۔ سلمیٰ مسکرا کر کہنے لگی کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اتنے سالوں بعد اولاد دے رہا ہے، اس لیے میں تو چاہتی ہوں کہ بس ہمارا بیٹا ہی پیدا ہو۔ اب تو ہماری عمر بھی کافی بڑھ چکی ہے، اگر بیٹا ہوگا تو کل کو ہمارا سہارا بنے گا، ہمارا بازو بنے گا۔ جب یہ بات رسول بخش نے سنی تو فوراً سلمیٰ کے سر پر پیار سے تھپکی مار کر کہنے لگا کہ پگلی ایسی باتیں کیوں کرتی ہے؟ خدا بیٹا عطا کرے یا بیٹی، مجھے تو دونوں ہی اتنے عزیز ہوں گے۔ بس خدا جب اتنے سالوں بعد ہمیں اولاد کی خوشی سے نواز رہا ہے تو پھر آگے سے نخرے نہیں دکھا، بس صبر و شکر کر اور خدا کی حمد و ثنا بیان کر۔ یوں ہی کرتے کرتے 9 ماہ گزر گئے اور سلمیٰ نے ایک خوبصورت سی بیٹی کو جنم دیا تھا۔ وہ بیٹی بالکل کسی گڑیا کی مانند تھی۔ سلمیٰ خود بھی بہت حسین تھی اور رسول بخش بھی گلابی رنگت کا حامل تھا۔ سلمیٰ سے زیادہ تو رسول بخش خوبصورت تھا۔ اس کی سرمائی بڑی بڑی آنکھیں اور سرخ گلابی رنگت تھی۔ جب وہ زیادہ کام کرتا تو وہ سفید رنگ سرخ ہو جایا کرتا۔ نمرہ بھی اپنے ابا رسول بخش کی طرح یوں ہی پیاری تھی۔ اس کی رنگت دودھ جیسی سفید تھی، بے حد پیاری تھی، مگر جب روتی تو سرخ لال ہو جایا کرتی۔ دھیرے دھیرے وقت یوں ہی گزرتا گیا۔ جیسے جیسے نمرہ بڑی ہوئی تو چھوٹی چھوٹی باتوں کے لیے ضد کرتی۔ جو بھی چیز کسی دوسرے کے پاس دیکھتی تو یہ ضد کرتی کہ مجھے بھی یہی چیز چاہیے۔ رسول بخش ذرا بھی دیری نہ کرتا اور فوراً جا کر اپنی بچی کے لیے وہ چیز لے کر آتا۔ اس کی تو زندگی کا مقصد ہی ایک تھا کہ اس کی نمرہ بیٹی اپنے منہ سے بات نکالے اور رسول بخش جا کر اپنی بیٹی کی خواہش کو پورا کر دے۔ اکثر سلمیٰ جب باپ بیٹی کا پیار دیکھتی تو مسکرا دیا کرتی، پھر اکثر مذاق میں رسول بخش سے یہ بھی کہہ دیتی کہ تم تو بلا وجہ ہی بیٹی کو سر پر چڑھا رہے ہو، ارے اس کے منہ میں بات ہوتی نہیں کہ تم جا کر وہ پوری بھی کر دیتے ہو، یوں ہی خواہشات پوری کرتے رہے تو تمہاری بیٹی بگڑ جائے گی، دھیرے دھیرے بڑی ہو رہی ہے، تم سے بڑی بڑی چیزوں کی ڈیمانڈ کرے گی، ارے ابھی تو یہ چھوٹی موٹی چیزیں کہتی ہے اور تم اسے لا دیتے ہو، لیکن جب اس کی خواہشات بھی وقت کے ساتھ ساتھ بڑھتی چلی گئیں تو آخر تم اپنی جیب سے بھی سب کچھ کیسے پورا کر سکو گے؟ دونوں کا ہی تعلق متوسط طبقے سے تھا، گھر میں ضرورت کی ہر چیز موجود تھی، مگر اب ایسا بھی نہیں تھا کہ وہ بے جا خواہشات اور فضول خرچی کرتے پھرتے۔ بیوی کی یہ بات سن کر رسول بخش نے اسے ٹوک دیا، کہنے لگا کہ نمرہ میری بیٹی ہے اور اکلوتی بیٹی ہے، میرے دل میں جو آیا میں کروں گا، میں نہیں چاہتا کہ میری بیٹی کو کبھی اپنے باپ کی طرف سے مایوس ہونا پڑے، مجھے چاہے خود کو بیچ کر بھی اپنی بچی کی خواہشات پوری کرنا پڑی تو میں کروں گا۔ سلمیٰ یہ سن کر تھوڑی حیران سی ہو گئی، مگر وہیں دل ہی دل میں خوش بھی ہوتی کہ رسول بخش کو اپنی بچی سے کس قدر محبت ہے۔ بھائی اس گاؤں میں تو لوگ اپنی بچیوں کو کسی خاطر میں نہ لاتے تھے، الٹا انہیں کمتر سمجھتے اور بیٹوں کو ہی فوقیت دیا کرتے تھے، مگر واحد رسول بخش تھا جسے اپنی بچی سے دل و جان سے زیادہ محبت تھی۔ وقت گزرتا گیا اور نمرہ بڑی ہو گئی، وہ اسکول جانے لگی تھی۔ اسکول سے چھٹی ہونے سے آدھا گھنٹہ پہلے ہی رسول بخش اسکول کے باہر کھڑا ہو جایا کرتا تھا تاکہ اس کی بچی کو کبھی کوئی دقت نہ آئے۔ باقاعدہ چھتری لے کر وہ اپنی بچی پر سایہ کیے رکھتا، راستے میں ہاتھ والے پنکھے سے اسے ہوا دیا کرتا تاکہ اس کی بچی کو کسی طرح کی گرمائش محسوس نہ ہو۔ اگر کبھی نمرہ بیمار ہو جاتی تو رسول بخش تڑپ جایا کرتا تھا، اس سے تو برداشت ہی نہ ہوتا کہ اس کی بچی کو کبھی کوئی گرم ہوا بھی آ کر لگے۔ یہی باپ کی محبت تھی کہ دھیرے دھیرے نمرہ مزید ضدی اور ہٹ دھرم ہوتی چلی گئی۔ سلمیٰ اسے جو بھی بات کرتی وہ فوراً سے انکار کر دیتی اور جا کر اپنے ابا کے پاس بیٹھ جاتی۔ سلمیٰ اگر رسول بخش سے شکایت کرتی کہ دیکھو تمہاری بیٹی میری بات نہیں مان رہی، تو رسول بخش بھی اپنی بچی کو گلے سے لگا کر کہتا کہ بھائی میری بچی تو شہزادی ہے، شہزادی، یہ گھر کے چھوٹے موٹے کام میری بچی کیوں کرے، جو بھی کام کرنے ہیں تم خود ہی کرو، بھائی میری بچی کو کوئی کام مت کہا کرو۔ سلمیٰ بھی یہ دیکھ کر گہری سانس خارج کر کے رہ جاتی، اسے تو یہ سب کچھ ہنسی مذاق ہی لگتا، مگر جیسے جیسے وقت گزرا تو اسے کچھ اندیشے بھی ستانے لگے تھے۔
نمرا میٹرک تک تعلیم حاصل کر چکی تھی اور اب وہ آگے کی تعلیم گاؤں سے تھوڑی دور موجود ایک کالج میں شروع کرنا چاہتی تھی۔ رسول بخش نے تو فوراً حامی بھر لی تھی، مگر سلمیٰ کو کچھ فکر ستانے لگی تھی۔ سب سے بڑی فکر یہ بھی تھی کہ نمرا پردہ نہیں کرتی تھی، بلکہ یوں ہی اسکول کی یونیفارم میں چلی جایا کرتی۔ دوپٹہ تو کبھی اس نے گلے میں لیا ہی نہیں تھا، اور تبھی لیتی جب اس کے ابا گھر ہوا کرتے، ورنہ یوں ہی گھومتی پھرتی رہتی۔ گلی میں بھی یوں ہی نکل جایا کرتی۔ کئی مرتبہ سلمیٰ اسے سمجھا چکی تھی کہ تم اب چھوٹی نہیں رہی، بالغ ہو چکی ہو، پردہ کیا کرو، مگر وہ ایک کان سے سن کر دوسرے سے نکال دیا کرتی۔ دھیرے دھیرے نمرا کی دوستی کالج میں جانے کے بعد اپنی ہم عمر لڑکیوں سے ہو گئی، جنہیں دیکھ دیکھ کر وہ مزید بگڑنے لگی تھی۔ جب وہ اپنی سہیلیوں کو لڑکوں سے باتیں کرتے دیکھتی تو اس کا بھی جی چاہتا کہ اس کا بھی کوئی بوائے فرینڈ ہو، کوئی لڑکا ہو جو اس کا خیال رکھے، اسے محبت کا اظہار کرے، اس کے حسن کی تعریف کرے، مگر وہ اپنے والد کے ڈر سے کسی لڑکے سے بات نہیں کرتی تھی۔ روزانہ رسول بخش اپنی موٹر سائیکل پر اپنے کام سے وقت نکال کر اسے لینے جایا کرتا تھا، جبکہ اس کی سہیلیاں گاڑیوں میں آیا کرتی تھیں، اور یوں اکثر کچھ لڑکیاں اپنے اپنے دوست لڑکوں کے ساتھ باہر گھومنے کے لیے بھی چلی جایا کرتیں۔ دھیرے دھیرے نمرا کا بھی دل چاہنے لگا کہ وہ بھی کسی سے دوستی کرے، مگر یہ تب تک ممکن نہیں تھا جب تک اس کے والد رسول بخش اسے لینے کے لیے آتے تھے۔ ایک روز اس نے اپنے والد سے کہا کہ آپ کیوں مجھے لینے کے لیے آتے رہتے ہیں؟ آپ کے کام کا بھی حرج ہوتا ہے، بلا وجہ ہی آپ اپنا کام چھوڑ کر کالج کے باہر کھڑے رہتے ہیں۔ کیوں نہ آپ مجھے وین لگوا دیں جس میں بآسانی کالج تک کا سفر کر لیا کروں۔ رسول بخش نے یہ سنا تو سوچ میں پڑ گیا، کہنے لگا اس بات میں کوئی حرج تو نہیں ہے، مگر بیٹا مجھے تمہاری فکر ہوتی ہے، بعض دفعہ گاڑی کا وقت اوپر نیچے بھی ہو جاتا ہے، پھر میں پریشان رہوں گا۔ سلمیٰ بھی کہنے لگی کہ نہیں کوئی ضرورت نہیں ہے دوسری گاڑی لگوا کر دینے کی، اپنے ساتھ ہی جا کر بچی کو چھوڑ کر آیا کرو، جوان جہاں بچی ہے، اوپر سے یہ اپنا چہرہ بھی نہیں ڈھکتی، مجھے فکر ستاتی رہتی ہے، آج کل کا زمانہ کتنا خراب ہے۔ ارے رسول بخش، میں نے تو تمہیں کہا تھا کہ بس 10 جماعتیں بہت ہیں بچی کے لیے، اس کا کہیں رشتہ کرو اور اپنے گھر کا کرو، مگر تم ہو کہ الگ ہی ماڈرن بنتے پھر رہے ہو۔ رسول بخش ایک مرتبہ پھر اپنی بیوی کو ٹوک چکا تھا، کہنے لگا کہ بھلے ہی تجھے اپنی بچی کی پرورش پر یقین نہیں ہے، مگر مجھے ہے۔ اپنی ماں کو ڈانٹ کھاتا دیکھ کر نمرا کے چہرے پر مسکراہٹ چھائی تھی، جبکہ سلمیٰ چپ ہو چکی تھی، بڑبڑاتی ہوئی کمرے سے باہر نکل گئی۔ یوں اگلے ہی روز سے گاڑی کا انتظام بھی ہو چکا تھا جس میں نمرا آتی جاتی تھی۔ اس کا ڈرائیور بھی ایک نوجوان لڑکا تھا، 24 سال کا لڑکا تھا، جو کہ اکثر نمرا کے حسن سے اپنی آنکھیں ٹھنڈی کیا کرتا تھا۔ اس بات سے نمرا بھی انجان نہیں تھی، مگر اسے تو شاید آزادی ہی اب ملی تھی۔ جان بوجھ کر وہ مسکراتے ہوئے اکثر اس لڑکے کو دیکھتی رہتی۔ اسے اچھا لگتا تھا جب لڑکے مڑ مڑ کر اسے دیکھتے تھے، مگر کوئی آگے بڑھ کر اس کی تعریف نہیں کر پاتا تھا۔ دھیرے دھیرے اس نے بھی کالج میں اور کالج کے باہر آنے والے لڑکوں سے اشاروں میں باتیں کرنا شروع کر دیں۔ یوں ایک دو لڑکوں کے ساتھ نمرا بات کرنے لگی۔ پہلی مرتبہ بات کرنے سے جب نمرا نے خوش آمدید کہا تو وہ لوگ بھی مزید دلیر ہو چکے تھے۔ یوں مراسم بڑھنے لگے اور وقت تیزی سے گزرنے لگا۔ نمرا تو اب باقاعدہ تیار ہو کر سرخی پاؤڈر لگا کر کالج جانے لگی تھی۔ اب اس نے عبایا پہن کر نقاب کرنا شروع کر دیا تھا۔ سلمیٰ اور رسول بخش تو سمجھ رہے تھے کہ بچی ان کی باتوں پر عمل کرنے لگی ہے، اب پردہ کرتی ہے، مگر اس بات سے انجان تھے کہ صبح سویرے اٹھ کر تیار ہو کر وہ نقاب اسی لیے کرتی تھی تاکہ اس کے ماں باپ اس کا میک اپ سے لت پت چہرہ دیکھ نہ پائیں۔ پڑھائی میں بھی وہ پہلے سے کافی کمزور ہو چکی تھی، جب بھی رزلٹ آتا تو جھوٹا رزلٹ والدین کو دکھا دیتی۔ ماں باپ خوب داد دیتے، دعائیں دیتے کہ یوں ہی ترقی کرتی رہو، مگر انہیں کہاں خبر تھی کہ ان کی بچی نمرا کیسے کاموں میں پڑ چکی ہے۔ کالج میں آدھا دن گزارنے کے بعد وہ اپنی سہیلیوں کے ساتھ کالج سے باہر نکل جاتی، اور پھر اپنے دوست لڑکوں کے ساتھ وہ کبھی پارک میں تو کبھی کسی ریسٹورنٹ میں کھانا کھانے جاتی۔ اس کے والد گاؤں میں ہی نوکری کرتے تھے، شہر میں تو چکر ہی کئی مہینوں بعد لگتا تھا، اور وہ بھی کاروباری سلسلے میں۔ انہیں تو اتنا وقت ہی نہیں ملتا تھا کہ 2 گھڑی پارک میں یا کسی ریسٹورنٹ میں چلے جاتے۔ دوستوں سے مہنگے مہنگے تحفے لینا، ان سے باتیں کرنا تو جیسے اس کے لیے عام سی بات ہو چکی تھی۔ یوں ہی کرتے کرتے وقت گزرنے لگا۔ دھیرے دھیرے سلمیٰ کو اپنی بیٹی کی کرتوتوں پر تھوڑا شک ہونے لگا تھا، کیونکہ اس کی بیٹی نے ضد کر کے اب تو اپنے لیے ایک موبائل بھی لے لیا تھا۔ پڑھائی کم اور موبائل پر زیادہ توجہ دینے لگی تھی۔ اگر کبھی وہ کتاب کھول کر پڑھ بھی رہی ہوتی تو اچانک اس کے چہرے پر مسکراہٹ سی پھیل جاتی۔ کئی مرتبہ سلمیٰ نے نمرا کے ہاتھ سے کتاب چھینی تو کتاب کے اندر موبائل پڑا ہوتا تھا۔
सलमा तो अनपढ़ थी, जान ना पाती कि लड़की मोबाइल पर क्या कर रही है। उल्टा निम्रा माँ को ही डांट देती कि अब मैं मोबाइल पर पढ़ भी नहीं सकती। आप लोगों की तो सोच ही छोटी है। खुद तो आप पढ़ी लिखी हैं नहीं, वरना समझ जाती कि मोबाइल पर कैसे पढ़ाई की जाती है। यूँ सलमा भी थोड़ी झींप सी जाती, मगर दिन ब दिन बच्चे की बढ़ती हुई बदतमीजियाँ देखकर इसे फिक्र लाहक हो चुकी थी। इसने कई मर्तबा रसूल बख्श से कहा कि अपनी बच्ची पर नज़र रखो, ज़रा ख्याल करो, इसे डांटा करो, हर वक्त इसकी बेजा ख्वाहिशात पूरी मत किया करो, इसे बताओ कि तुम इसके बाप हो। उस वक्त निम्रा के 4-5 लड़कों से ताल्लुकात थे, जिनसे वो पैसे और महंगे तोहफे लेती रहती और बदले में अक्सर इनके सामने अपनी तस्वीरें बनवाती या फिर इनके साथ घूमने फिरने जाया करती थी। कई मर्तबा वीडियो कॉल पर वो इनकी बेजा ख्वाहिशात भी पूरी करती रहती। उस रोज़ भी कुछ ऐसा ही हो रहा था, जब छत पर वो पढ़ने के बहाने से गई थी, मगर इसके अब्बा ने इस पर पहली मर्तबा हाथ उठाया था। निम्रा तो इस हद तक बिगड़ चुकी थी कि इसके दिल में अपने वालिद के लिए भी नफरत सी समाने लगी। गुस्से से वो जिद पर उतर आई थी। आखिर होते कौन थे इसे कमरे में कैद कर देने वाले? अगर वो यूं ही चीखती चिल्लाती रहती तो कोई भी दरवाज़ा ना खोलता, इसलिए इसने खामोशी बेहतर समझी। उस रात इस कमरे का दरवाज़ा किसी ने नहीं खोला था। रसूल बख्श और सलमा भी अपने कमरे में मौजूद थे। रात के 2 बज रहे थे जब रसूल बख्श को बेचैनी महसूस होने लगी। वो ये सोच सोच कर हलकान हो रहा था कि इसकी बच्ची ने एक नवाला तक नहीं खाया, अकेली इस कोठरी में बंद बैठी है। बच्ची डर रही होगी, यकीनन अब इसे एहसास हो चुका होगा, वो अपनी बुरी आदतें छोड़ देगी। ये सोचते हुए रसूल बख्श ने दरवाज़ा खोला और देखा तो इसकी बच्ची बड़ी बुरी हालत में ज़मीन पर बैठी रो रही थी। रसूल बख्श ने बच्ची की हालत देखी तो चलता हुआ इसके पास बैठ गया। बाप को वहां देखकर दिल में जमा तमाम तर बोगस अंदर रखते हुए दबाते हुए निम्रा फूट फूट कर रोने लगी। अपने बाप के कदमों पर हाथ रखकर कहने लगी कि मुझे माफ़ कर दो, आप जो कहोगे मैं वही करूँगी, बस मुझसे नाराज़ मत हो। मैं आपकी प्यारी बेटी निम्रा आपके बगैर नहीं रह सकती, आप मुझसे खफा मत हों, बस मुझे माफ़ कर दें। रसूल बख्श और सलमा ने जब अपनी बच्ची की यह हालत देखी तो फ़ौरन इसे सीने से लगा लिया। कहने लगे कि तुम्हें गलती का एहसास हो गया, बस वही बहुत है। दोबारा कभी ऐसा कोई काम ना करना जिससे हमारी इज्जत पर बात आए। निम्रा भी अपने माँ बाप के सर की कसम खाकर बोली कि मैं कोई ऐसा काम नहीं करूँगी। माँ बाप इसे वापस ले आए थे। गर्मा गर्म खाना निकालकर निम्रा के सामने रखा गया। इसके माँ बाप अपने हाथों से अपनी बच्ची को खाना खिला रहे थे और आंखों में आंसू भी थे, जबकि निम्रा दिल ही दिल में कुछ ठान चुकी थी। मोबाइल तो इसका टूट चुका था, आखिर वो अपने दोस्तों से बात कैसे करती। आखिर इसने कुछ सोचा और फिर अगले दिन जैसे ही रात हुई तो अपनी माँ को नींद की गोलियाँ जो अक्सर इसकी माँ खाया करती थी, इसने वो दूध में मिलाना शुरू कर दी। फिर वो दूध लाकर अपने माँ बाप को दिया। दोनों ही कितनी देर निम्रा से बातें करते रहे। रसूल बख्श अपनी बच्ची को पास बिठाकर उसके बचपन की यादें ताज़ा करता रहा, मगर निम्रा तो इस कदर सफाक दिल हो चुकी थी कि एक मर्तबा भी इसका दिल नहीं कांपा। दूध पीने के बाद दोनों को शदीद नींद आ चुकी थी। दोनों अपने बिस्तर पर लेटे और निम्रा कमरे से बाहर निकलकर कुछ देर बाद वापस कमरे में आई और अपने माँ बाप को आवाज़ देने लगी, यहाँ तक कि चीखने चिल्लाने लगी और गुस्से से अपने माँ बाप को गालियाँ देते हुए कहने लगी कि तुम दोनों की इतनी जुर्रत है जो मुझ निम्रा को मना करो। अरे मेरे दिल में जो आएगा मैं वो करूँगी और तुम लोगों को बताऊँगी कि मैं क्या कर सकती हूँ। घर में ही रखी हुई कुल्हाड़ी वो उठाकर लाई और फिर अपने सोए हुए माँ बाप की गर्दनों पर वार करना शुरू कर दिया। कोई भी नहीं जानता था कि निम्रा इस हद तक सफाक दिल हो सकती है। इसके माँ बाप की गर्दनें अलग हो चुकी थीं, मगर अब मसला ये था कि इनको दफनाती कैसे। इसने कुछ सोचा और फिर उसी पल रोती चीखती चिल्लाती धाड़े मारते घर से बाहर निकली। पड़ोस के लोगों को इकट्ठा करके कहने लगी कि घर में चोर उतरे थे, मेरे माँ बाप को मार कर चले गए, मुझे मेरे अम्मा अब्बा ने छुपा दिया था, इसलिए वो मुझ तक ना पहुँच सके। पूरा गांव वहां इकट्ठा हो चुका था। पुलिस को बुलाया गया। हर कोई इस सफाकियत पर अंदर ही अंदर लरस रहा था। इस्तग़फ़ार का विर्द किया जा रहा था। पुलिस ने जब तफ्तीश करना शुरू की और निम्रा से बयानात लिए तो निम्रा की ज़बान लड़खड़ाने लगी। इसने अपनी तरफ से तो सारे सबूत मिटाए थे, मगर पुलिस ने जब तफ्तीश की और बाकायदा तौर पर सहन में दफन की गई कुल्हाड़ी और तमाम तर सबूत इकट्ठे किए और इन पर निम्रा की उंगलियों के निशान देखे तो राज खुल चुका था। लेडी कांस्टेबल का एक ही भारी भरकम थप्पड़ निम्रा से सच्चाई उगलवा चुका था कि इसने ही अपने माँ बाप को कत्ल किया है।
جب اس کی وجہ پوچھی گئی تو اس نے بتا دیا کہ اس کے ماں باپ اس کی زندگی میں دخل اندازی کرتے تھے، یہاں تک کہ وہ لیڈی کانسٹیبل بھی رونے لگی تھی۔ نمرا کو گالم گلوچ کرنے لگی کہ کیسی بیٹی ہو تم، تمہارے ماں باپ نے تمہاری خاطر کیا کچھ نہیں کیا، اور تم پیدا ہوتے ہی مر جاتی تو اچھا تھا۔ نمرا کو عمر قید کی سزا سنائی جا چکی تھی۔ قید میں مشقت کرتے ہوئے جب اس کے ہاتھوں پر چھالے پڑتے تو اسے اس کی ماں یاد آتی۔ جب رات کو کھانا کھانے بیٹھتی اور پھیکی دال اور سوکھی روٹی اس کے سامنے جانوروں کی طرح پھینکی جاتی تو اسے رسول بخش یاد آ جاتا، جو بڑے ہی پیار سے اپنی بچی کو یوں کھانا کھلاتا کہ جیسے وہ کوئی چھوٹی بچی ہو۔ اب نمرا روتی تھی، اکثر ماں باپ کو یاد کرتے ہوئے چیخنے چلانے لگتی، اپنے آپ کو مارتی پیٹتی، مگر وہ خود ہی اپنی خوشیوں کی قاتل ثابت ہوئی تھی۔